بسم اللہ الرحمن الرحیم, السلام علیکم. ایک نیا رول آ چکا ہے یو اے ای کا, دبئی کا. اب آپ کو بتاتے ہیں, یو اے ای میں یہ اعلان کیا ہے کہ اب آپ لوگ کسی بھی دفتر میں داخل نہیں ہو سکیں گے اگر آپ لوگوں نے بوسٹر جو ہے وہ ویکسین, بوسٹر شاٹ کہتے ہیں, ویکسین کہتے ہیں, وہ اگر آپ نے نہیں لگوائی ہوگی. اور اگر آپ نے لگوائی بھی ہے تو پھر آپ کو, آپ کسی گورنمنٹ آفس میں کام کرتے ہیں تو ہر 15 دن کے بعد آپ کو جو ہے وہ کرونا کا ٹیسٹ کروانا پڑے گا کہ آپ کو کرونا نہیں, ہر 15 دن کے بعد. یہ تھی کچھ اپڈیٹس, میں نے کہا آپ سے شیئر کرتا ہوں. دوسری اپڈیٹس آ رہی ہے کہ اب آپ کہیں بھی جاب کریں گے 2022 میں 8 گھنٹے سے زیادہ آپ سے پیسے نہیں لیں گے, 8 گھنٹے سے زیادہ آپ سے پیسے نہیں لیں گے, 8 گھنٹے سے زیادہ آپ سے ڈیوٹی نہیں لیں گے. اور اگر آپ سے نائٹ پہ اگر کام لیں گے تو 50% زیادہ دینا پڑے گا. ڈے پہ آپ سے ایکسٹرا اوور ٹائم لگوائیں گے تو آپ کو 25% ایکسٹرا دینا, ان کو کمپنی کو ایکسٹرا دینا پڑے گا. تو یہ تھی کچھ اپڈیٹس. اور پاسپورٹ بھی نہیں رکھیں گے, کوئی آپ کا آئی ڈی بھی نہیں رکھیں گے, کوئی آپ کے ڈاکومنٹس نہیں رکھیں گے کہیں بھی آپ کام کریں گے. تو آپ کو 8 گھنٹے جو گھروں میں لوگوں کو رکھا ہوا ہے, 8 گھنٹے لگاتار آپ کو ریسٹ دی جائے گی, 12 گھنٹے پہلے آپ کو چھٹی دے دی جائے گی. تو یہ تھی کچھ اپڈیٹس. اپنا خیال رکھیں, چینل کو سبسکرائب